Mom!
गोद में लो
جانے کیا ہوگا اے میرے
पानी नहीं देखा है मैं।
Yeah.
I'm
جگر
صل على محمد وعلى محمد. فاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا. رسول ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام. مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين سامنے گرامی قدر، اس رات کے اس پہر عزائے حسین، مجلس حسین اور اعمال کا اضافہ ہو جانا، یہ مخصوص ہے کربلا کے اس بے زبان سے جس نے نہ زبان ہوتے ہوئے بھی زبان والوں جیسے عمل کو پیدا کیا. یہ مجلس مخصوص ہے، کچھ چیزیں عقل نہیں مانتی لیکن اسے اقرار کر لینا پڑتا ہے. کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو انسان کو اس کے اثرات کے بنا پر اسے انجام دے لینا پڑتا ہے، اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ واقعاً ہم اس سے پہر ہر گلی، ہر کوچے، ہر بستی، ہر شہر سے آئے ہوئے ہیں. ہم آئے ہیں اعمال کے لیے. شیرمان تو ہر وقت ملتا رہے گا، اور مجھے واقعاً محسوس یہ ہو رہا ہے کہ اندر سے زیادہ باہر مجمع ہے، تو بہرحال باہر بھی ایک مجلس ہو جانی چاہیے، اور ان کے لیے الگ پڑھ دیتا ہوں، باہر والوں کے لیے الگ پڑھ دیتا ہوں. دیکھیے، اعمال چاہیے تو اندر آ جائیے، اور اگر شیرمال چاہیے تو وہیں رہ جائیے. ایک صلوات پڑھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیے واقعاً یہ مجلس حسین ہے، برا نہ لگے، زندگی بھر کھاتے ہی رہتے ہیں، یہ تو ایک روٹین ہے زندگی کا. اور 12 بجے شب کو تو بہرحال آدمی تو ہے اس تمام چیزوں سے بری ہو جاتا ہے. بہرحال اصول ہے، کر لینا پڑتا ہے، کرتے رہتے ہیں، اسے کیا کہہ سکتے ہیں. لیکن مقصد حسین ہے جو ہمارے بیان کرنے سے ہر ایک ذہنیت میں اس چیز کو واقع کر دیتی ہے. ہم سوچیں کربلا میں ایک طرف ظالموں اور ستمگروں کا مجمع تھا، اللہ نے قرآن میں فرمایا ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. جب حسین کو زخم لگے
حسین زین سے زمین پر آئے تو جناب زینب جب پہنچی ہے تو جناب زینب نے ایک جملہ کہا، کہا بھیا حسین ہمیں جلدی سے نانا کے مدینے پہنچا دیجئے۔ یہ جملہ جناب زینب کا امام حسین علیہ السلام کے لیے تھا، لیکن حسین نے کہا کہ بہن ان تمام چیزوں پہ تمہیں صبر کرنا ہے، تمہیں تحمل کر کے زندگی اسی انداز میں گزارنا ہے، کبا ابھی رونے کی ضرورت نہیں ہے، ابھی لمبا عرصہ پڑا ہوا ہے آپ کو مجھ پر غم منانے کے لیے، یہ عرصہ بڑا طویل ہوگا چونکہ واقعی ایک مختصر سی زندگی ہے جو پل بھر میں ختم ہو جائے، لیکن اس سے قبل جو بات ہوئی اب جو بات ہو رہی ہے، ایک طرف عمر سعد کا لشکر ہے، ادھر بھی جانور موجود ہیں، ادھر حسین کا لشکر ہے، ادھر بھی جانور موجود ہیں، ان جانوروں میں سے کسی ایک، ہزاروں اسب تھے، ہزاروں گھوڑے تھے، کسی ایک کو لقب نہیں ملا، لیکن حسین جسے نانا نے دیا تھا اسے باوفا کا لقب دے دیا گیا۔ اب جب تک حسین کا نام باقی ہے اس سلجھنے کا ذکر ہوتا رہے گا، ذہن نہ مانے تب بھی کرنا ہے، عقل نہ مانے تب بھی کرنا ہے۔ کہا انسان نے جب تمام چیزوں کو ہارا، جب ظلم کی انتہا ہو گئی، تب جانور نے بن کر بتایا کہ احساس کیا ہوتا ہے، غم کیا ہوتا ہے، فریاد کیا ہوتی ہے۔ حسین کے وفادار چاہے انسان ہو یا جانور، ایک جانور ہو کر مکمل انسان کی فہرست میں لا کر کھڑا ہو گیا جہاں رسول کا تھا دلدل، حسین سے ہوتا ہوا رسول سے ہوتا ہوا آیا۔ تاریخ کہتی ہے اس لمحے کو کوئی بھلا نہیں سکتا، حسین کا دسترخوان اتنا وسیع تھا کہ حسین کے دسترخوان میں آ جانے والے کے لیے سن اور سال کی قید نہیں تھی، بلکہ یہاں آ جانے کے لیے کہا ایک ہی مقدار تھا، یہاں آنے کے لیے نہ چھوٹے کی قید ہے، نہ بڑے کی قید ہے، نہ کالے کی قید ہے، نہ گورے کی قید ہے، یہاں خلوص دل کے ساتھ آنا، اگر سلمان آؤ گے تو فخر سلمان بن جاؤ گے، اگر می سب آؤ گے تو می سب تمار بن جاؤ گے، اگر غریب آؤ گے تو غریب نواز بن جاؤ گے۔ سلام علی محمد آل محمد۔ دیکھیے جتنا خون جگر دے کر میں پڑھ رہا ہوں، اگر اتنا ہی ذہن اور آنکھوں کے تپش کو بیدار رکھتے ہوئے آپ بھی میری طرف متوجہ ہو جائیں تو واقعی لطف آپ کو بھی آئے گا، لطف مجھے بھی آئے گا۔ اتنے سے پہر میں ذکر حسین ہو رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے مقصد ضرور کچھ ہے، مقصد بڑی اہمیت والی ہے۔ تاریخ کہتی ہے کہ جب زخموں سے چور تھے حسین، کہا وجود حق سے حکایات کر رہے ہیں حسین، اگر کوئی ایک بھی جاگ رہا ہو تو اس لفظ کو رائے گا نہ جانے دیں، ورنہ یہاں سے لے کر اب جب تک زندگی باقی ہے قبر کے دہانے تک آپ کو بھی افسوس ہوتا رہے گا، مجھے بھی افسوس ہوتا رہے گا، مجھے افسوس ہوگا کہ میں نے قیمتی جملہ آپ کے حوالے کیا، آپ کو افسوس ہوگا اے کاش اگر میں نے کر دیا ہوتا، میں نے کہہ دیا ہوتا تو یہ ثواب رائے گا نہ جاتا۔ وجود حق سے حکایات کر رہے ہیں حسین، وجود حق سے حکایات کر رہے ہیں حسین، چھری روا ہے مگر بات کر رہے ہیں حسین، چھری روا ہے مگر بات کر رہے ہیں حسین، مقام سجدہ آخر ہے یہ، ہٹو جبریل، خدا سے اپنی ملاقات کر رہے ہیں حسین۔ صلوات پڑھے محمد آل محمد۔ کہ حسین کا دسترخوان بڑا وسیع ہے، اس میں جو بھی آ گیا اسے زندگی مل گئی، اب چاہے وہ کوئی تلوار ہو،
چاہے وہ کوئی اسب باوفا ہو چاہے وہ خیام ہو جو حسین نے کربلا میں لگائے تھے آج بھی اس کا ذکر ہوتا ہے کہ خیموں میں آگ لگا دیا گیا تاریخ کہتی ہے کہ جب حسین کسی کے ہاتھ نہیں آ رہے تھے ملعون شیور نے عمر اسحاق سے کہا کہا حسین ایسے ہاتھ نہیں آئیں گے نہ حسین کا زلجنہ ساتھ ہاتھ آنے والا ہے نہ حسین ہاتھ آنے والے ہیں کہا کرنا کیا ہے کہا ایک کام کرو کہا سب کو جمع کر دو اور سب کے حوالے کچھ نہ کچھ ذمہ داریاں کر دو ایک قبیلے کے ساتھ یہ عمل لاؤ کہ وہ تلواروں اور نیزوں سے حسین پر حملہ کریں تلواروں سے اور نیزوں سے حسین پر حملہ کریں ایک کہا دوسرے گروہ کو آمادہ کرو کہ وہ تیروں کی بوچھار کریں ہو سکتا ہے کہ یہ گھوڑا واپس چلا جائے حسین کو اکیلا چھوڑ دے یہ خیال ذہن شبل ملعون کو تھا دوسرا کہا دوسرے قبیلے کو یہ کام دو کہ لکڑیوں میں آگ لگاؤ اور حسین کے اوپر پھینک کے جاؤ یہ تین عمل لائے گئے کہا جانور کو آگ سے بڑا ڈر لگتا ہے ہو سکتا ہے کہ حسین کو گرا کر چلا جائے تاریخ کہتی ہے پہلا حربہ استعمال ہوا دوسرا حربہ استعمال ہوا تیسرا حربہ استعمال ہوا نہ حسین ہلے نہ زلجنہ ہلی تاریخ کہتی ہے دونوں نے اپنے کردار کو بخوبی نبھا کر بتایا اگر انسان امام حسین جیسا ہو تو اس جانور تو اسب باوفا زلجنہ جیسا ہونا چاہیے یہ اس عمل کا ایک پیراگراف ہے کہ جس کے بعد حسین نے تاریخ کہتی ہے زلجنہ خیموں میں دو بار گئے پہلی بار جب گئے تو یہ بتانے کے لیے حسین کے پیشانی سے خون نکل رہا ہے مولا نے کپڑا منگوایا ہے تاریخ سوچئے ایک بے زبان جانور خیموں میں گیا اس کے الفاظ کو انہوں نے سمجھ لیا اور اسی انداز سے وہ لباس وہ کپڑا لے کر حسین کے پاس پہنچے علی کہتی جب حسین تھے گرے ملعون نے آگے بڑھ کر سر پر ایک ایسا وار کیا عراقی جنگ میں ایک ٹوپی پہنا کرتے تھے وہ خون سے تر ہو گیا علی کہتی ہے جب زلجنہ گیا واپس آیا تو اس نے حسین کے لیے وہ کپڑا مہیا کیا تاریخ کہتی ہے حسین کا دسترخوان اتنا بڑا ہے کہ اب ہمارے یہاں جگہ کی کمی نہیں ہے ہمارے یہاں دسترخوان اتنا وسیع ہے کہ کھانے والا تھک جائے گا دینے والا نہیں تھکے گا حسین تاریخ کہتی ہے رزق اسی کو ملتا ہے جو اپنا پیٹ کا کے فرض سے عذاب بچھاتا ہے اللہ بھی رزق اسی کو عطا کرتا ہے جو سال بھر اپنا پیٹ کاٹ کر فرشتے عذاب چاہتے ہیں اسی کو پروردگار رزق دیتا ہے تاریخ کہتی ہے حسین کو پیغمبر اسلام کو بلایا گیا معراج پر کہا معراج پر حسین کا اللہ کے رسول کو بلانے کا مطلب کیا تھا کیوں بلایا کہا کچھ مقصد تھا کہ بلایا جناب موسیٰ کو جب بلایا تو کہا چپل اتار کے جاؤ دیکھیے رسول کے بستر پر علی سو گئے بات کس کی جان بچی رسول کی جان بچی کہا رسول نے سلایا کسے رسول نے سلایا علی کو میں نے کہا بھائی رسول کی جان سونے سے بچی ہے رونے سے نہیں بچی ہے سلوات پڑھے محمد علی میں ایک دم سمجھ رہا ہوں کہ آپ ایک دم بیدار ہیں لیکن یہ میری غلط فہمی ہے ذرا قریب آ جائیں صلوات پڑھتے پڑھتے تاکہ ثواب آپ کو بھی ملے مجھے بھی ملے اللہم صلی علی محمد علی محمد کہ جب آپ نے جگہ ہی دیا ہے تو اس سے پہل میں آپ کو بھی جگانے کا یہ نتیجہ ملنا چاہیے کہ کم سے کم مجلس زیادہ دیر تک چل لیجیے بالکل آپ کو بیدار رکھے رکھوں گا پیغمبر اسلام کی جان
سونے سے بچی ہے رونے سے نہیں بچی جو غار میں روتے تھے اس کے وجہ سے نہیں بچی بلکہ علی کے سونے سے بچی ہے تعلیم کا جملہ ہے جب نبی کو بلایا گیا معراج پر معراج پر بلایا تو نبی کو کہا کیا محسوس کر رہے ہیں اس وقت کہا پروردگارا پوری کائنات میرے نالین کے نیچے پوری کائنات رسول کے نالین کے نیچے اب رسول کو کہا اللہ نے تھوڑا اور اوپر آئیے جب رسول اور اوپر آئے کہا اپنے سر کو اٹھائیے جب رسول نے سر کو اٹھایا تو فقرہ لکھا ہوا تھا بے شک حسین ہدایت کا چراغ ہے کشتی نجات ہے رسول نے پہلے ہی دن بتا دیا کہا رسول کو پتا تھا لیکن اللہ رسول کے ذریعے سے کائنات کو بتا رہا ہے یہ کشتی حسین ہے کربلا میں پہنچے گی یہ نوح کی کشتی کی طرح ہے اس میں جانور آ جائے وہ بھی حیات پا جائے اس میں ہو رہا ہے وہ بھی زندگی پا جائے اس میں جو آ جائے چاہے کالا ہو یا گورا سب کو زندگی مل جائے گی کہا جان سے بڑا کالا کوئی ہو سکتا ہے کوئی ابو ذر کا غلام اتنا سیاہ کہ اس نے آخری وقت میں مولا حسین سے کہا مولا میں آپ کے نانا کے پیش ہونے جا رہا ہوں اب تو میں شہید ہو گیا ہوں لمحے کے لیے جان بچی ہے میں چاہتا ہوں کہ میرے اس سیاہ چہرے کو سفید نورانی کر دے دیکھیے یہاں الگ مسئلہ ہے کہ ہم کوئی اور الگ الگ دوائیاں استعمال کر کے گورے ہو جائیں لیکن اس کے چھوڑنے کے بعد ہفتے بھر میں وہی نتیجہ آئے گا جو پہلے تھے جو بیفور تھے وہ بیفور ہو جائے گا آفٹر کا نتیجہ آئے گا ہی نہیں لیکن اللہ کے اس حسین نے آخری وقت میں جان کا چہرہ نورانی کر دیا اور یہ بتایا کہ دیکھو رنگ اور چہرے سے نہیں پہچانا جاتا بلکہ کربلا ہے یہ یہاں شرط ہے عرفان حسین رنگ اور نسل کی قیمت نہیں دیکھی جاتی کربلا ہے یہاں شرط ہے عرفان حسین رنگ اور نسل کی قیمت نہیں دیکھی جاتی تو جان کو حیرتی آنکھوں سے نہ دیکھو اسو دل کے بازار میں صورت نہیں دیکھی جاتی دل کے بازار میں صورت نہیں دیکھی جاتی میں سمجھ رہا ہوں کہ آپ ایک دم تیار ہیں کہ میں فوراً مصائب پہ آؤں اور آپ نالے مبارک لے کر گشت کریں آپ کی یہ خواہش بھی میں پوری کروں پہنچ کچھ جملے ملاحظہ فرما لے تاریخ کہتی ہے کہ حسین کا دسترخوان بہت وسیع ہے اور اللہ نے کہا صبر کرو ان اللہ مع الصابرین اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ان اللہ مع الصابرین اللہ بے شک صبر کرنے والوں کے ساتھ جس نے صبر کیا اللہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہا چاہے خوشی ہو تب بھی اللہ ساتھ ہے چاہے غم ہو تب بھی اللہ ساتھ ہے لیکن تاریخ کہتی ہے کہ خیموں میں جانے کے بعد ذوالجناح کا واپس آ جانا پھر حسین کے لیے تاریخ کہتی ہے ذوالجناح نے صرف اتنا اشارہ کیا حسین سے کہا مولا صرف ایک مرتبہ میرے پشت پہ دوبارہ سوار ہو جائیے گا آپ کو اتنی دور لمحوں میں لے کر چلا جاؤں گا کہ یہ ملعون آپ تک پہنچ ہی نہیں پائیں گے اتنا باوفا تاریخ کہہ رہی تھی کہ اب آخری تھا یہ لمحہ اب آخری تھا اسی لمحے کے بعد حسین نے بتایا کہ زندگی کا معیار کیا ہے مقام مرتبہ ذوالجناح کیا ہے ایک عرض تھا جس نے حسین کے ساتھ وفا کی اللہ نے پوری دنیا میں اسے مشہور کر دیا اسے اس صف میں لا کر کھڑا کر دیا جس صف میں ابو ذر نظر آتے ہیں جس صف میں حبیب ابن مظاہر نظر آتے ہیں اس صف میں لا کر کھڑا کر دیا
بنا پر تاریخ کہتی ہے جب حسین زین سے زمین پر آئے خبر پہنچائی زینب نے کیا کہا زینب نے کہا جب گھوڑوں کی ٹاپیں لگ رہی تھی زمین پر تو زینب دڑک کر سکینہ سے کہہ رہی تھی کہہ رہی تھی سکینہ دیکھو بابا آئے ہیں شاید یہ جملہ فرقیہ جملہ تھا زینب کو پتا تھا کہ حسین جانے کے بعد نہیں آنے والا ہے صرف دل کی آرزو تھی کہ کہہ دے بی بی ذرا دیکھو اس سوال کیا ہے دیکھو جیسے ہی گھوڑے کے قریب آئے بی بیوں نے طواف کرنا شروع کیا جو بیل اس زلجلا نے کیا تھا شاید واقعی کوئی انسان ہوتا تو رو دیتا تڑپ تڑپ کر گریا کر رہا تھا تاریخ کہہ رہی تھی اپنے پیر کو اپنے نال مبارک کو زمین پر اس قدر مار رہا تھا کہ کربلا میں کہرام بچ گیا کہ کوئی اور آ گیا ہے کیا تاریخ کہہ رہی تھی ایسا نالا اور فریاد ہو رہی تھی کہ تاریخ کے جملے لکھے نہیں جاتے ایسی فریاد ایسا گریا ایسی فریاد تاریخ کہہ رہی ہے کہ خیام میں رونے کی آواز پہنچ رہی تھی زلجنا ایسے ہو رہے تاریخ کے جملے ہیں جب عمر سعد نے حسین گرے عمر سعد نے کہا کہ اس اسب کو پکڑ لو زلجنا کو پکڑ لو اب لے کر آؤ تاریخ کہہ رہی ہے پورا قافلہ بھیجا یزیدیوں کو لیکن کسی کے ہاتھ نہیں آیا تاریخ کے جملے ہیں کہ کسی کو اپنے نال کے ذریعے سے واصل جہنم کیا کسی کو کاٹنے کی وجہ سے واصل جہنم کیا یہ زلجلا کا معیار تھا جب دیکھا کسی کے ہاتھ نہیں آ رہا ہے تو اس نے ایک لمحے کے لیے چھوڑ دیا کس نے عمر صاحب نے کہا سب پیچھے ہٹ جاؤ دیکھنا ہے کہ یہ کیا کرتا ہے تاریخ کہہ رہی ہے زلجنا ہر لاشے پہ جاتی تھی ہر لاشے کو جا کے سونگتی تھی کبھی اس لاشے پر سارے لاشے تو بے سر کے تھے لاشا پہچانے تو کیسے پہچانے حسین کا لاشا تاریخ کہہ رہی ہے بے جوان بے زبان جانور ہے لیکن لاشوں کو پار کرتے ہوئے آخر لمحے یہ آیا کہ حسین کے لاش کے قریب پہنچی پہنچنے کے بعد اپنے آپ کو حسین سے مس کر دیا خون میں حسین لگتا ہے حسین کا خون اپنے جسم میں ملا ملنے کے بعد وہاں نالا کرنے لگی وہاں رونے لگتے تاریخ
السالمين فاطمة حسين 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 حسين.